अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। 5 अप्रैल 2022 बरोज़ मंगल आप ये प्रोग्राम देख रहे होंगे। सुप्रीम कोर्ट में आज तीसरी समाअत थी बुनियादी तौर पर आज, और मुख्तलिफ़ सियासी जमातों की तरफ से दलाइल कंप्लीट कर लिए गए। और हैरानकुन बात है कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के बाद सिंध बार काउंसिल भी आ गई, सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन भी आ गई, और बार काउंसिल्स काफ़ी, यानी मेरी तो समझ अब आ रहा है इशू क्या लेना देना है बार एसोसिएशन बार काउंसिल का, लेकिन नज़र आ रहा है कि कोई ना कोई इंटरेस्ट है, और इंटरेस्ट किस शक्ल में भी हो सकता है। बहरहाल चलें, छोड़ते हैं। रज़ा रब्बानी ने अपने दलाइल का आगाज़ कर दिया। उन्होंने कहा जी कि इलेक्शन कमीशन का मीडिया में बयान आया है कि 3 माह में इंतखाबात मुमकिन नहीं है, और कोशिश करूँगा दलाइल मुकम्मल कर लूँगा। चीफ जस्टिस ने कहा हम भी जल्दी फैसला चाहते हैं ताकि लेकिन तमाम फरीकैन का मौक़िफ़ सुनकर अदालत ने देखना है कि पार्लिमानी कार्रवाई को किस हद तक, ये अंडरलाइन कर लीजिएगा इसको, आर्टिकल 69 के हवाले से किस हद तक इस्तेमाल है। जो कुछ कहा अभी देखा ना, यानी अंदाज़ा लगाया पूरी उम्र ये पोनी टेल लोगों ने क्या करना है, इनका अपना एक एजेंडा है, मुल्क को सेकुलर बनाना चाहते हैं, जो कुछ है इसको सिविलियन मार्शल ही करार दिया जा सकता है। यानी ना पता ना आता, बातें फजूल बातें कर लीजिए। सिस्टम ने आज खुद अपना मुतबादल तैयार कर लिया जो गैर आइनी था। 28 मार्च को तहरीक समाअत की मंजूरी हुई, मगर समाअत मुलतवी कर देगी, ये रज़ा रब्बानी साहब का कहना है। यानी और वैसे 31 मार्च का ना इनके पास थी नहीं, जिस दिन वोटिंग होनी थी ना, वो तो इनके पास था ही नहीं। वो जानबूझ के इन्होंने मिस किया हुआ है, ये ज़हन में रख लीजिएगा। और बात वही, स्पीकर की रूलिंग गैर कानूनी थी, मारवाई आइन नहीं हो सकती। तहरीक अदम एतमाद, इनका कहना है कि वोटिंग के बगैर ख़त्म नहीं की जा सकती। आर्टिकल 95 के तहत वोटिंग का अमल ज़रूरी था, ठीक है ना जी। और तहरीक अदम एतमाद वोटिंग के लिए जारी करदा नोटिस के बगैर मुतमिन है, और वोटिंग आइनी कमांड है। यानी बुनियादी तौर पर इजलास हुआ, और अपना फवाद चौधरी असेंबली में पॉइंट ऑफ आर्डर पर ख़त और बैरूनी साजिश ले आए, ये एजेंडे पर नहीं था। बगैर किसी सबूत और शवाहिद के डिप्टी स्पीकर का अपोजिशन अरकान को गद्दार करार देना गलत था। क्या गद्दार करार देना, कोई ऐसी बात है ही नहीं। रूलिंग पढ़ लें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा। तहरीक अदम एतमाद का स्पीकर के इख्तियारात महदूद होते हैं। डिप्टी स्पीकर मासवा तहरीक अदम वोटिंग के अलावा कोई रूलिंग नहीं दे सकता। स्पीकर की रूलिंग गैर कानूनी थी। स्पीकर तहरीक अदम एतमाद पर कार्रवाई का पाबंद था, और आगे हो गया 3 से 7 दिनों में करना। वज़ीर आज़म अक्सर खो रहे थे तो उन्हें एतमाद का वोट लेना होगा। अब यहाँ एक बड़ी ज़बरदस्त बात है, इन्होंने कह दिया है कि उनके पास 195 वोट है। वोटिंग हुई कब है? अभी वोटिंग हुई कब है? वोटिंग तो हुई ही नहीं है, तो 195 वोट का कहाँ तक बात आ गया? क्या स्पीकर अदालती फाइंडिंग के बगैर रूलिंग दे सकते हैं? वज़ीर ने अपने बयान में 3 ऑप्शन की बात की है। 3 ऑप्शन वाली बात की एस्टैब्लिशमेंट ने तरदीद की। अब अंदाज़ा लगाएं, मान गए रज़ा रब्बानी साहब, वरना तो क्या कहें अब इनको, दोहरा चेहरा इन लोगों का। और अदालत स्पीकर की रूलिंग को गैर कानूनी करार दे। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के मिनट्स और ख़त मंगवाया जाए रज़ा रब्बानी का, और अदालत स्पीकर की रूलिंग का अलअदम करार देकर असेंबली को बहाल करें। यहाँ एक स्टेज के ऊपर नेशनल ये जो है ना ख़त के हवाले से इसको इन चैम्बर में मंगा के समाअत दे दिया जाए। अदालत ने भी अपना इंक्लिनेशन शो किया कि इस चीज़ को देख लिया जाए, लेकिन इसका कहने से बाद में बात की जाएगी और उसके बाद फैसला किया जाएगा। और अपना इन्होंने अपने दलाल में ये भी कहा कि वज़ीर आज़म असेंबलियाँ तहलील नहीं कर सकते। देखें, करारदाद मुस्तरद करना एक अलहदा एक्शन है, उसके बाद एडवाइस देना प्राइम मिनिस्टर का असेंबलियाँ तहलील करने की वो अलहदा एक्शन है, असेंबलियाँ डिज़ोल्व होना एक अलहदा एक्शन है, उसके बाद वज़ीर आज़म को ओहदे से हटाना एक अलहदा एक्शन है, और केयर टेकर सेटअप के हवाले से वज़ीर आज़म को फॉर द टाइमिंग जुज़ वक्ती इनकम्बेंट वज़ीर आज़म अपॉइंट करना एक अलहदा एक्शन है। तो एक स्टेज के ऊपर जब दलाइल के दौरान ये बात हुई तो चीफ जस्टिस ने कहा कि आगे जो कि केयर टेकर सेटअप ले रहे हैं तो हमें भी ज़रा बहुत टाइम कम है, ताकि टाइम कंज्यूमिंग जॉब में हो। 224 आर्टिकल के तहत याद रखिएगा 3 दिन के लिए नाम दे रहे हैं अपना अपोजिशन लीडर ने और वज़ीर आज़म ने, उसके बाद उनमें से कोई चूज़ करके लगा देना है। अब जो कि नाम इन्होंने गालिबन अपोजिशन लीडर ने दिया कोई नहीं है, तो एक ही नाम सामने आएगा और एक ही नाम को केयर टेकर वज़ीर आज़म बनाया जा सकता है। दूसरी बात आएगी यहाँ उससे अगले स्टेप के हवाले से, अगर नॉर्मल हालात हो तो वो भी तरीका मैं फिर आपको बता दूंगा जी, ठीक है जी। मखदूम अली खान ने वज़ीर आज़म अक्सर खो देने पार्लिमानी जमहूरियत के ख़िलाफ़ है कि वो वज़ीर आज़म रहे। तहरीक अदम एतमाद पर कब क्या होना है ये रूल्स में है, आइन में नहीं। जस्टिस मुनीम अख्तर ने बहुत खूबसूरत बात की, रूल्स में आइन के तहत ही बनाए गए हैं।
کوشش کریں کہ کیس جلدی مکمل کر لیں. عدالت تحریک عدم اعتماد کے قرارداد کو دیکھے. تحریک عدم اعتماد وزیر اعظم کو ہٹانے کے لیے جمع کرائے گی. تحریک میں موقف اختیار کیا گیا. وزیر اعظم اکثریت کھو چکے ہیں. شہباز شریف نے اسمبلی کے رولز آف بزنس کے تحت تحریک عدم اعتماد پیش کی. اسپیکر نے قرارداد کے لیے رائے لی تو 161 سے زائد ممبران عدم اعتماد میں کھڑے ہوئے. قرارداد پیش کرنے کی اجازت اسپیکر نے دی. 21 مارچ کو بغیر کسی کارروائی کے اجلاس 3 اپریل تک ملتوی کر دیا گیا. 31 مارچ کو التوا کیسے کیا گیا؟ اسپیکر کی جانب سے کوئی ہے اور ہمیں اجلاس کی کارروائی کے لیے نوٹس دیے جائیں. اسپیکر کا ریکارڈ پیش کیا جائے. 3 اپریل کو اجلاس شروع ہوا. پھر انہوں نے کہا جی بولنے کا موقع نہیں دیا. حالانکہ یہ ریکارڈ کی باتیں جان کے چھپائی انہوں نے. یہاں بنیادی طور پر انہوں نے جو بات کہنا تھا کہ آرٹیکل 95 کی انٹرپریٹیشن پر ہے کہ آرٹیکل 91 اور جو 95 مکمل پروسیجر ہے جسٹس منیب اختر صاحب کے ریمارکس ہے. تو کیا اس میں قواعد کو تحفظ دیا گیا؟ اگر پروسیجر میں کوئی بے ہوئی تو بھی غیر قانونی اقدام نہیں کیا جا سکتا. ووٹنگ کا عرصہ 3 سے 7 دن کا ہے. بے کی بنیاد اس عرصہ کو 7 دن سے زیادہ نہیں بڑھایا جا سکتا. یہ بڑا اہم ہے. اور آپ کو بتا دوں کہ ووٹنگ 8ویں دن ہوئی ہے. 8ویں دن ہوئی ہے. یہ ادھر سے آرگومنٹ اٹھائے جائیں گے تو آپ سمجھ سکیں گے اس بات کو. آئین واضح ہے. آئین میں لکھا کہ عدم اعتماد اکثریت سے پاس ہونی چاہیے. اگر تشریح کا معاملہ ہو تو پھر آرٹیکل 69 آڑے نہیں آتا. بلوچستان اسمبلی کے معاملے ہر عدالت فیصلہ دے چکی ہے. 1999 میں بلوچستان اسمبلی تحریر ہونے کے بعد دوبارہ بحال ہو. یہ بلوچستان ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے. اس کا اس سے کوئی تعلق ہے نہیں جو اس کے اپنے طور پر لانا ہے. اور جسٹس منیب اختر نے کہا کہ تحریک عدم اعتماد پیش کرنے کے لیے منظوری کے لیے 20% ارکان کا ہونا ضروری ہے. اگر 20% منظوری دیتے ہیں لیکن عوام میں موجودہ اکثریت مخالف کرے تو کیا ہو؟ بہت امپورٹنٹ سوال اٹھایا کہ 20% منظوری دیتے ہیں, عوام میں زیادہ لوگ بیٹھے تو پھر کیا کریں گے آپ؟ تحریک عدم اعتماد پیش ہو جائے تو اس پر ووٹنگ ضروری ہے. مخدوم علی خان نے یہ کہ آئین کو رول کے ذریعے غیر مؤثر نہیں کیا جا سکتا. یہ چیز اس طرح کے ریمارک سے تحریک عدم اعتماد پیش کرنے کی اجازت رولز میں ہے. تحریک اعتماد جمع ہو جائے تو اسپیکر مسترد نہیں کر سکتا. یہ وکیل انہوں نے بتایا نون لیگ کے. عدم اعتماد کی تحریک جمع کروانی کیسے ہے؟ طریقہ کار کے بارے میں آئین خاموش ہے. عدم کار کا طریقہ کار رولز میں موجود ہے. عدم اعتماد کی تحریک جمع کرانے کی پہلی شرط 20% ووٹ ہے. اب یہ ساری وہ باتیں جو ہے نا کہ اصل بات جو ہے اسپیکر کا ہے. اور سپریم کورٹ خارجی پالیسی یا ریاستی پالیسی کا تعین نہیں کر سکتی. سپریم کورٹ نے صرف آئین و قانون دیکھنا چاہیے. ہم ریاستی پالیسی کی کھوج لگانے کا کام نہیں ہے. سپریم چیف جسٹس کے ریمارک سے سپریم کورٹ سیکورٹی ادارے کو بلا کر مکمل بریفنگ لے سکتی ہے. سپریم کورٹ میں عالمی سازش کا تذکرہ اور بڑی پیشکش انہوں نے جو کی. میں نے کہا میں اپنی سیاسی جماعت کے قائدین کی طرف سے بات کرنا چاہتا ہوں. سپریم کورٹ اگر چاہے تو عالمی سازش باری انٹیلیجنس سے ان بریفنگ لے سکتی ہے. وکیل نون لیگ نے عدالت کو بتایا ہم فی الحال آئین و قانون دیکھ رہے ہیں. عدالت غیر قانونی اور غیر آئینی اقدام پر جوڈیشل نظر ثانی کر سکتی ہے. یہاں وہ ساری باتیں عدالت کی ترجیح ہے کہ صرف اس نقطے پر بھی فیصلہ ہو. عدالت کا فوکس یہ ہے اور عدالت کا فوکس صرف ڈپٹی سیکرٹری کی اسپیکر کی رولنگ پر ہے. عدالت کی ترجیح ہے کہ صرف اس نقطے پر ہی فیصلہ ہو. ٹھیک ہے. اور جائزہ لینے کے حوالے سے عدالت پالیسی معاملات کی تحقیقات نہیں کر سکتی ہے. تمام فریقات کو سنیں گے اور اس نقطے پر ہی فیصلہ کریں گے. غیر قانونی اقدامات کو اقدام اپنا کسی طرح سے بھی تحفظ حاصل نہیں ہو سکتا ہے. اور ان بٹوین پنجاب کے حوالے سے بھی بات آئی کہ پنجاب میں کوئی باضابطہ حکم جاری نہیں کیا گیا. اتنا بتا دیں کل پنجاب میں وزیر اعلیٰ کا الیکشن ہوگا یا نہیں. پنجاب میں جمہوریت کا مذاق بنا ہوا. ایڈوکیٹ جنرل نے بتایا حکومتی اراکین کو ہوٹل میں قید رکھا گیا ہے. اسپیکر پنجاب اسمبلی آئین کی مکمل پاسداری کریں گے. وزیر اعلیٰ کا الیکشن آئین کے مطابق ہونا ضروری ہے. چیز نئے وزیر اعلیٰ کے انتخاب تک عثمان بزدار کام جاری رکھیں گے. پنجاب اسمبلی اور ہوٹل جو کچھ ہو رہا ہے اس کی عدالت انکوائری کرائے. حکومت اور اپوزیشن آپس میں لڑ رہی ہیں اور معاملہ ہمارے گلے میں ڈالا جا رہا ہے. کل کس وقت پنجاب اسمبلی کا اجلاس ہوگا؟ پنجاب اسمبلی کا اجلاس 11:30 بجے ہوگا. کل سماعت کے دوران پنجاب اسمبلی کے حوالے سے اپڈیٹ لیں گے. 40 اراکین کو معطل کر کے ووٹنگ سے روکنے کی کوشش ہو رہی ہے. بالکل کر سکتے ہیں. اس میں کیا ایشو ہے؟ یار اراکین تو اس لائق ہے ہی نہیں. ڈیفیکشن کر چکے ہیں. 63A کے حوالے سے باتیں ہیں. آدم نذیر تاڑڑ جو ہے نا غلط بیانی کر رہے ہیں. اور یہاں اب آپ بنیادی طور پر آرٹیکل 184 کے حوالے سے بات ہو رہی ہے اور اس کانٹیکس میں یہ تشریح کے حوالے سے بتایا گیا کہ عدالت نے دیکھنا. لیکن عدالت کیا آخر میں جب کیس ختم کر رہے تھے تو اس وقت ایک واضح ریمارکس تھے کہ 69 سے کیسے باہر نکلا جائے گا. اگر غیر قانونی آئینی کام ہے اس کو زیادہ دیکھا جائے گا. لیکن ہم پارلیمنٹ کی توقیر کم نہیں کر سکتے. پارلیمنٹ کی توقیر اپنی جگہ موجود ہے. پارلیمنٹ کا تقدس اپنی جگہ موجود ہے. عدالت اس میں انٹرفیئرنس کر نہیں سکتی ہے.
یہ وہ عدالت کا جو ہم بات کر رہے ہیں، پہلے بھی میں بات کر رہا ہوں، اور جو پوائنٹ میں پھر ریپیٹ آپ کے سامنے کرتا ہوں کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس ایسے نہیں آ جانا، چہرہ اچھا نہیں لگ رہا کہ جناب مجھے حلقے میں پیسے نہیں دیے آپ نے، اس طرح الیکٹڈ گورنمنٹ آپ گرا کر پھینک دے۔ تحریک عدم اعتماد اس کے پیچھے میلا فیڈی اس طرح کہ آپ دوسری جماعتوں کے لوگ توڑ کے لے کے آئے تھے، اور باقی میں آپ نے لوری کی، پیسوں کی آفر کی، تو یہ ایمانداری سے تحریک اعتماد نہیں ہے۔ اسی لیے لکھا ہے کہ جب پہلے لیو دے گا، اجازت دے گا پیش کرنے کی، اور پھر اس پہ بحث ہوگی، تو یہاں تو ایسا کوئی کام نہیں، بحث ہے، یہ لوگ بھاگے رہے ہیں۔ بہرحال یہ معاملہ آپ کے سامنے ہے۔ نیا اس کیس کو میرا خیال ہے جمعے تک اس کیس کا فیصلہ متوقع ہے، دلائل ابھی جاری ہیں۔ کل پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب کی طرف سے، اسپیکر کی طرف سے، باقی لوگوں کی طرف سے کل دلائل دیے جائیں گے، اور ان دلائل کو سامنے رکھتے ہوئے عدالت فیصلہ کرے گی۔ میں تو ابھی بھی بہت کلیئر ہوں کہ آرٹیکل 69 سے یہ عدالت سپریم کورٹ نکل نہیں سکتی ہے، اور جو 184 کے تحت جو سو موٹو لیا ہے، اس کو عدالت اسی بنیاد پر ڈسپوز کر دے گی۔ اٹارنی جنرل صاحب نے بڑی زبردست بات کی کہ نواز شریف کے کیس کے حوالے سے بتایا کہ وہ پورا مہینہ ایک کیس چلا تھا، اور کیئر ٹیکر سیٹ اپ بھی بن چکا تھا، پھر اسمبلیاں بحال ہوئی تھی، تو اس میں اتنی جلدی کی ضرورت نہیں ہے۔ بینچ کا بھی بڑا واضح طور پر خیال ہے کہ ہم تیزی سے کوئی ایسا فیصلہ نہیں کر سکتے، اس میں ساری چیزیں دیکھنے والی ہیں، تفصیل سے ہم دیکھیں گے، دلائل سارا سنیں گے، اور پھر ہم فیصلہ کریں گے۔ ہم چاہیں گے کہ آئین کی تشریح یا قانون کی تشریح صحیح معنوں میں ہو سکے۔ اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔